हेलो। अस्सलाम वालेकुम मन इत्तबा हुदा। वालेकुम अस्सलाम मन इत्तबा हुदा। बोलिए अफू खान, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, जब से अहले सुन्नत अहले हदीस बने तब से खैरियत से हैं। आप सुनाए नसीम टीटीएस भाई, आप कैसे खैरियत से हो सकते हैं? आप तो अहले सुन्नत है नहीं। अहले सुन्नत वाला जमात हम नहीं है। नहीं, हेलो, अहले सुन्नत आप नहीं है भाई। अच्छा तो कौन सा है हम? अच्छी बिदअत करना जायज है आपके वहाँ? आपके यहाँ भी होगा तब। नहीं, आप क्या पूछ रहे हैं? हमारे बात तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कुल्लु बिदअतिन ज़लाला, यानी कि हर बिदअत गुमराही है। तो हमारे वहाँ तमाम बिदअतें जो भी दीन में होती हैं वो तमाम मेरे भाई गुमराही हैं। आपके वहाँ तो बिदअतें हसना बिदअतें सैया है ना। दलील दीजिए, क्या थी हम लोग मतलब जैसे बिदअत किए दिन में? दीन में सबसे बड़ी बिदअत तो आपने ये की है कि अपने आप को आपने अहले सुन्नत कह दिया। अच्छा, क्योंकि आप अहले बिदअत है और अहले बिदअत लोगों ने नई चीज मेरे भाई इजाद कर दी। अहले बिदअत होते हुए खुद को अहले सुन्नत कहने लगे। तो आप भी अहले हदीस अगर आपको बोलते हैं तो आप भी खिलाफ है, तब इसका मतलब? तो यानी कि माज़अल्लाह जो पीरों के पीर गौसे आजम ने जो आपके बात कही थी कि आज की तारीख में अहले सुन्नत का एक ही नाम है, वो है अहले हदीस। माज़अल्लाह आपने उनके ऊपर तोहमत बांध दी। तो और ये भी सामने आप गुस्ताखी करते हो। तो उसके वाला गौसे पाक वाला नहीं ना है आपका? तो गौसे पाक वाला हमारा अकीदा बिल्कुल मेरे भाई अल्हम्दुलिल्लाह एक ही है। वो भी अल्लाह और अल्लाह के रसूल को मानते थे, वो भी अहले हदीस थे। हम भी अल्लाह और अल्लाह के नबी को मानते हैं, हम भी अहले हदीस हैं। अच्छा, तो कव्वाली सुनने के लिए बताया है, वो क्या किताब बोलते हैं? हाँ, गौसे आजम ने तो ये भी कहा है जो ये तावीज होती है, तावीज बांधना जायज है। तो आप लोग के तो फतवा बहुत सा मौलवी दे दिया है कि ये जैसे हराम है ताबीज पहनना। नहीं, मौलवी नहीं, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जिसने तावीज को पहना उसने क्या किया? शिर्क किया, शिर्क। तो हम ये कहते हैं कि गौसे आजम की जो ये बात है ये किताब व सुन्नत से भाई टकरा रही है, इसलिए हमने गौसे आजम की जो ये किताब है उसमें जो ये बात है हमने उसको एहतरामन छोड़ दिया, क्योंकि ये तो कुरान के खिलाफ है ना। क्यों छोड़ दिए? देखिए, अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरे अज़्ज़ुमर में आयत नंबर 38 में कहता है, आप कह दो कि मेरे लिए अल्लाह ही काफी है और भरोसा रखने वाले अल्लाह पर भरोसा रखते हैं। तो इसमें तावीज की तो बात ही नहीं है। अच्छा, अगर हमें कितना हदीसें यादें हैं? बहुत सा आदमी तो आपके पास फोन करता है लेकिन ये पूछता नहीं आपको हदीसें कितना यादें हैं। भाई गिनती नहीं है ना, हर एक टॉपिक पे अलग अलग हदीसें हैं, मैंने भी तो जोड़ा नहीं। मतलब अंदाज 100, 200, 300, 400, 500, 600। भाई ऐसे तो काफी सारी हदीसें याद हैं, लेकिन अब उनका उनका जो मतलब आप अपने आप का सनद है, मतन है, सनद और मतन से याद नहीं है, लेकिन जो मफहूम है मफहूम याद है। आप तो पूरा हदीस तो हिफ्ज नहीं कर लिए हैं। तो हम हाफिज थोड़ी ना है, ये हमारा दावा ही नहीं है। आप तो हाफिज भी नहीं है या तो पूरा हदीस हिफ्ज भी नहीं कर लिए है, तो अपने आप का दावा कैसे कर ले रहे हैं? आपको तो अरबी भी नहीं आती है। इल्जाम लगाया है और हमको ये कहना है अफू खान, जबकि आपको अरबी जबान नहीं मालूम है तो आप कुरान और हदीस कैसे आप समझ सकते हैं? जबकि हमको कहने के मुताबिक जो भी कुरान और हदीस आया है तो अरबी में आया है। अरबी में आया है, तो अगर इसी पे मैं आपसे कहूँ कि कुरान हदीस अरबी में आया है तो आप लोग जो भाई ये कुंडे की नियाज करते हो, 11वीं की नियाज करते हो, इसको अरबी में क्या कहते हैं? और वो कौन सी कुरान हदीस में अरबी में आया है? अरबी है ना, तो बताओ कहाँ गए? अरे कहाँ चले गए नसीम भैया? वो नसीम भाई, हेलो। अरे क्या हुआ? सवाल सुन के भाई कहाँ चले गए? क्या कोमा वोमा में चले गए क्या?
بھائی دیکھیے غوث اعظم نے تعویذ کو بھائی وہ جائز بولا ہے، تو ہم ان کی اس بات کو ہم نہیں مانتے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن میں کہہ رہا ہے آپ کہہ دو کہ میرے لیے اللہ ہی کافی ہے، اور بھروسہ رکھنے والے اللہ پر ہی بھروسہ رکھتے ہیں۔ سورہ جمر سورہ نمبر 39 آیت نمبر 38۔ اور اللہ کے نبی نے یہ حدیث میں فرمایا کہ جس نے تعویذ کو پہنا لٹکایا اس نے شرک کیا۔ تو ہم یہ کہتے ہیں تعویذ پہننا شرک ہے، کیونکہ ہمارے اللہ کے نبی نے فرمایا ہے۔ یہ حدیث آتی ہے مسند احمد، اس کی میرے بھائی جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 156 اور حدیث نمبر 17458۔ ٹھیک، تو غوث اعظم نے جو تعویذ کے بارے میں کہا تو اس کی مثال ایسی ہے کہ ایک میرے بھائی دیوار ہے، اور دیوار پہ وہی 4 باتیں لکھی ہوئی ہیں کہ ایک اللہ کو مانو، اپنے ماں باپ کی عزت کرو، تیسری بات اتری ہے چوری کرو، اور چوتھی بات اتری ہوئی ہے کہ لوگوں کو کھانا کھلاؤ۔ تو ان 4 باتوں میں سے 3 باتیں صحیح ہیں، لیکن ایک بات جو ہے بھائی وہ غلط ہے نا، کہ یہاں چوری کرنا، تو ہم باقی 3 باتیں لے لیں گے اور ایک بات کو چھوڑ دیں گے۔ اسی طریقے سے غوث اعظم کی جو بھائی کتاب ہے گنیت الطالبین، اس میں الحمدللہ جو کافی ساری باتیں ثابت ہیں ہم ان کو مانتے ہیں، اور جو ثابت بھائی نہیں ہے اس کو چھوڑ دیتے ہیں۔ اب یہ کون سا اصول آ گیا کہ نہیں آپ ایک کتاب کو مانتے ہیں تو اس کی ساری بات ہم کو ماننا ہی ماننا ہے؟ یہ کیا مطلب اللہ نے فرمایا یا اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تم کسی ایک شخص کی ساری باتیں مانو، اس کو حجت بنا لو؟ نہیں، جو بات صحیح ہو مانو۔ بڑے بڑے ائمہ نے کہا کہ اگر میری بات کوئی بھائی قرآن حدیث کے بھائی خلاف آئے تو میری بات کو چھوڑ دینا۔ تو الحمدللہ جو غوث اعظم تھے شیخ عبد القادر جیلانی رحم اللہ، انہوں نے اپنی کتاب میں فرمایا گنیت الطالبین کی جلد 1 صفحہ نمبر 166 پہ، یہ عربی کا حوالہ دے رہا ہوں، کہ آج کے دور میں اہل سنت کا ایک ہی نام ہے، وہ ہے اہل حدیث، اہل عصر، اصحاب الحدیث۔ تو یہ جو بات ہے یہ الحمدللہ تمام محدثین نے کہی ہے۔ آپ بھائی 1000 سال کے جتنے محدثین ہیں سب کے اقوال پڑھ لیجئے، انہوں نے ایک ہی چیز فرمایا، اللہ کے نبی کی وہی یہ حدیث سے جامع ترمذی میں، ٹھیک ہے، کتاب الفتن میں، کہ ایک گروہ ہمیشہ حق پہ رہے گا، میری امت کا ایک طائفہ ہمیشہ حق پہ رہے گا۔ تو ایک طائفہ ہمیشہ حق پہ رہے گا، تمام محدثین نے اس سے ایک ہی مراد لیا ہے کہ وہ بھائی اہل حدیث ہے، اصحاب الحدیث ہے۔ تو الحمدللہ ہم اہل حدیث ہیں۔ تو یہ جو بات ہے غوث اعظم کی، یہ الحمدللہ اجماع سے ثابت ہے، تو ہم اس کو مانتے ہیں۔ لیکن تعویذ باندھنا اگر غوث اعظم کے نزدیک بھائی جائز ہے تو اس کو ہم نہیں مانتے، چھوڑ دیتے ہیں۔ کیوں؟ جو میں نے آپ کو ابھی ایک ایگزامپل دیا، مثال دیا کہ ایک دیوار پہ 4 باتیں لکھی ہوئی ہیں، تو چاروں کو ماننا ہمارے اوپر لازم نہیں ہے۔ پہلی بات کیا ہے؟ ایک اللہ کو مانو، بات بالکل صحیح ہے، اس کو مان لیں گے۔ دوسری بات کیا ہے کہ اپنے ماں باپ کی عزت کرو، الحمدللہ بالکل ٹھیک بات ہے، اس کو مان لیں گے۔ تیسری بات کیا ہے کہ چوری کرو، یہ الحمدللہ یہ ثابت نہیں ہے تو اس کو چھوڑ دیں گے۔ چوتھی بات کیا ہے کہ جو میرے بھائی غریب ہیں، مسکین، ان کو کھانا کھلاؤ، یہ الحمدللہ ثابت ہے، اس پہ عمل کریں گے۔ تو 4 باتیں دیوار پہ اتری ہوئی ہیں، جو صحیح ہے کتاب و سنت سے ثابت ہے وہ لیں گے، اور جو بات غلط ہے اس کو چھوڑ دیں گے۔ سمپل سا اصول آپ لوگ کو نہیں پتا میرے بھائی۔ بس جیسے آپ لوگ سے کوئی کہتا ہے کہ نہیں غوث اعظم نے کہا ہے کہ بھائی وہ سینے پہ ہاتھ باندھو، رفعدین کرتے تھے، آمین زور سے بولتے تھے، تو فوراً آپ لوگ کہتے ہو کہ غوث اعظم تو قوالی گاتے تھے، قوالی کو انہوں نے جائز کہا، تعویذ باندھنے کو جائز کہا۔ تو جو باتیں بھائی قرآن حدیث سے ثابت ہے وہ ہم لیتے ہیں، اور جو قرآن حدیث سے ثابت نہیں ہے اس کو ہم لوگ بھائی احتراماً چھوڑ دیتے ہیں۔ سمپل۔ اہل سنت اہل حدیث کے 2 اصول، اطیع اللہ، اطیع رسول۔ اللہ کی اطاعت کرنا ہے، اللہ کے نبی کی اطاعت کرنا ہے، وہ بھی بھائی جس طریقے سے صحابہ اکرام نے کیا، اپنی عقل سے نہیں۔ تو آج کے بعد میرے پیارے بریلوی بھائیوں، یہ مغالطہ کبھی مت دینا کہ جو یہ
جو گنیت الطالبین ہے اس میں تو پیران پیر بھائی یہ غوث اعظم نے کہا ہے کہ تعویذ باندھنا جائز ہے، تو اہل حدیث آدھی بات کو مانتے ہیں جو ان کے مطلب کی ہوتی ہے، باقی بات کو چھوڑ دیتے ہیں۔ ایسا کچھ نہیں ہے، جو بات قرآن حدیث سے ثابت ہے وہ انشاءاللہ مانیں گے۔ اگر گنیت الطالبین میں اگر یہ بات آئی ہے کہ تعویذ باندھنا جائز ہے تو بھائی ہم کو دلیل دے دو کہ اللہ کے نبی نے کبھی اپنی تمام زندگی میں ایک سیرت کا حوالہ دے دو کہ اللہ کے نبی نے کبھی تعویذ باندھا ہو۔ صحابہ کی بھی اولادیں پیدا ہوتی تھیں، ان کے بھی بھائی وہ بچے پیدا ہوتے تھے،